अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक है। आज ज़रा सा शकील मौजू है और वो बात समझने वाली है। देखें, पाकिस्तान में ना एक कश्मीर का मसला है कश्मीर। आप वो कह लें कि पाकिस्तान की शहरग है। पाकिस्तान क्लेम करता है कि कश्मीरी हमारे भाई हैं, और कश्मीरी जो हैं उनकी अक्सरियत जो है वो ये क्लेम करती है कि कश्मीर की मंडी रावलपिंडी, यानी कि कश्मीर और पाकिस्तान एक जान। अच्छा, लेकिन एक बहुत बड़ा तबका जो है इसके अंदर वो ना अशराफी है, लेकिन उनकी एक सोच है, और वो किसी के भी नहीं है। वो इवन जिस घर में पैदा होते हैं वो उसके भी नहीं है। और इंतशारी फसाद फी सबिलिल्लाह, दूसरे की जिंदगी अजाब बनाई हुई होगी, कोई उसको एहसास नहीं होगा, पूरी पक्की नींद सोएगा, और अपनी ज़िंदगी जो उनसी है ना वो दरबदरी उनकी पाई जाएगी। कहीं ख़ास किस्म के बिजनेसेस आ जाते हैं, यानी कि दिहाड़ी मार किस्म के, प्रॉपर्टी के, गाड़ियों के, उनके अंदर वो आपको नज़र आएंगे। लेकिन अगर मुस्तकिल बिजनेस कहा जाए जहाँ पे, वहाँ पे वो नहीं नज़र आएंगे, किसी भी जगह पे स्टैंड नहीं लेंगे। लेकिन झगड़ा लड़ाई फसाद, वहाँ पे वो नंबर वन होंगे। जहाँ मुफाद मिलेगा वो वहाँ पे मौजूद होंगे, और जहाँ कहीं पे आप कह लें कि पैरों पे खड़ा होना होगा अपनी ज़बान की पासदारी, क्योंकि वहाँ पे वो बिल्कुल फारिग होंगे, आपको नज़र ही नहीं आएंगे, इज्जत नाम की शय नहीं होगी। ये कश्मीरियों की मैं बात कर रहा हूँ। दूसरे नंबर पे आ जाते हैं अगवान। अगवान को अगर आप देखें तो उनकी भी बस पैसा, ज़कात दो, खैरात दो, फितराना दो, सब लेने के लिए तैयार होंगे, और मुंह से कहेंगे कि अच्छा अपना खैरात दो, ये करो वो करो, और होंगे क्या, बिलियनर होंगे, लेकिन फिर भी वो जो है इन हरकतों से बाज नहीं आएंगे। इसी तरीके से अगवानों की अक्सरियत जो उनसी है ना, इनमें बहुत कम अच्छे लोग हैं कि जो एहसान को एहसान समझते हैं, वरना एहसान फरामोशी ही इनके अंदर पाई जाती है। और टूटे हुए होंगे, यानी कि पैसे के लिए ना मर रहे होंगे, कुछ भी कर गुजरेंगे, कोई उनको एहसास नहीं होगा, पूरी पक्की नींद सोते हैं। नमाजें हाँ पढ़ेंगे, लेकिन उसके बाद कोई हकूकुल बाद कोई वो उस नाम की कोई चीज़ नहीं है। अच्छा, दोनों के ऊपर अगर आप देखें तो अजाब। अच्छा, कंबो कबीला जो है ना इस इलाके का, बड़ा रूल किया है इसने, बड़ा इसकी तारीख है, लेकिन इनके अंदर भी बहुत अच्छे लोग भी हैं। लेकिन इनके अंदर खास चीज़ पाई जाती है कंबो में कि क्योंकि अब तो बेचारे डिस्पर्स हो गए हैं इधर उधर, कबीला रहा ही नहीं, कि इनके अंदर जो काबिल आदमी पैदा हो जाए ना, तो सारा टब्बर मिल के ना उसकी ऐसी तैसी फेर के रख देता है, उसको काबिल रहने नहीं देता, उसका दिमाग फारग कर देता है, उसकी इतनी टांगे खींचती हैं कि वो कहता है कि यार ये मेरे साथ हो क्या गया है। ये बड़े बड़े कंबो जो उनसे है ना, अगर आप देखें तो सब बर्बाद नजर आएंगे। क्यों नजर आएंगे? उनकी टांगे खींचने वाले उनके अपने भाई होंगे, उनको सपोर्ट नहीं करेंगे, उसके खिलाफ हर वक्त साजिश में लगे रहेंगे, तबाह हो गए। ये चीज इनमें पाई गई। तो शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह की अगर आप मिसाल देखें, अगवान, कंबो और कश्मीरी, तीनों बर्बाद नजर आते हैं, यानी कि जूतियां पड़ रही हैं। कश्मीर में अगर आप देखें तो इंडिया ने कब्जा कर लिया, जूती की नोक पे रखा हुआ है, और बेशुमार जो ना उनके राइट्स वो फारिग किए हुए हैं। बस उनको इस वक्त में मार मार जूतियां, डंडे मार मार इस काबिल किया हुआ है कि वो कहते हैं कि कोई जुल्म ना हो जाए हमारे साथ, कोई ज्यादती ना हो जाए, जरा सा कोई होता है तो वो घर गिरा देते हैं उनका, नस्ल ही बर्बाद हो जाती है। सबसे बड़ा एसेट जो होता है ना इन इलाकों के अंदर, वो घर होता है, यानी कि नस्लें मिलके बनाती हैं। एक बंदा शुरू करता है, दूसरा, तीसरा, चौथा, चौथी नस्ल जाके जो है ना उस घर को कंप्लीट करके उसमें रहते हैं। फिर वो दूसरे के लिए तैयारी शुरू कर देते हैं, तीसरे के लिए। बड़ा महंगा घर होता है और बड़े साफ सुथरे घर होते हैं, फिर उसमें तालीम भी होती है, सब कुछ होता है। लेकिन इंडियंस ने ना इसराइलियों की मदद से, इसराइल के मशवरे से, कि जो आपको नजर आए कि जरा सी राइट्स की बात कर रहा है उसका घर गिरा दो, वो बर्बाद हो जाएगा। अच्छा, फिर आ जाती है एक नस्ल आ जाती है, अगर आप उसके अंदर देखें, नस्ली में बात कर रहा हूँ और किसी नेगेटिव उसमें नहीं कर रहा, फलस्तीनियों को देखें। फलस्तीनियों के जो अपने इस वक्त में अजाब टूटा हुआ है, पाकिस्तान ने स्टैंड लिया सबसे ज्यादा पूरी दुनिया में। अगर किसी ने स्टैंड लिया और खुल के बात की है तो ईरानियों के ऊपर बुरा वक्त आया तो ईरानियों के लिए लिया, और फलस्तीनियों पर बुरा वक्त आया तो फलस्तीनियों के लिए स्टैंड लिया। हाँ, पाकिस्तान के अंदर एक ऐसी भी
مطلب پائی جاتی ہے. اپوزیشن دیکھیں کہ ڈار صاحب کو بات نہیں کرنے دے رہے کہ ہمیں موقع مل گیا. وہ یہ نہیں دیکھ رہے کہ کس جگہ پہ فائٹ ہوئی ہے, کیا مشورے تھے, اگر پہلے آتے تو ایک فساد دوسرا فساد. لیکن چلیں یہ موضوع سے ہٹ رہے ہیں ہم. فلسطینیوں کو اگر آپ دیکھیں, فلسطینیوں نے اپنا بیڑا غرق کر کے رکھ لیا. جب انڈین جاتا تھا تو ایک ہی بات کرتے تھے, اور وہ انڈیا میں جاتے تھے تو ایک ہی بات کرتے تھے کہ کشمیر انڈیا کا ٹوٹ انگ ہے, ٹھیک ہے, کہ مکمل حصہ ہے. اور یہ کون کرتا تھا؟ یہ فلسطینی کرتے تھے. یہ وہی فلسطینی ہے کہ جو آج پاکستان کے اوپر نعرے لگا رہے ہیں. لیکن اگر آپ دیکھیں گے کہ اگر یہاں پہ امن ہو گیا نا, کچھ ٹائم کے بعد, سالوں نہیں کچھ ماہ کے بعد دیکھیں گے کہ ان کی انڈیا سے یاریاں دیکھنا, انڈیا کے اوپر مہربانیاں دیکھنا, اور انڈیا سے محبت دیکھنا, اور پھر پاکستان سے نفرت دیکھنا. سب کچھ بھول جائیں گے, منٹوں سیکنڈ ہی بھول جائیں گے. ٹھیک ہے, بہت مطلب ہم نے ان کے لیے, ان کے رائٹس کے لیے بڑی آواز اٹھائی ہے, پوری دنیا نے آواز اٹھائی ہے. ان آوازیں اٹھانے کا فائدہ اس وقت ہوتا ہے کہ جب جن کے لیے آواز اٹھائی جا رہی ہے وہ اپنی ذات کے ساتھ مخلص ہوں. ایک تاریخی یعنی کہ ایک دور ہے. ان فلسطینیوں کو جتنے قتل ہوئے ہیں نا یہاں پہ, یو این او, جھوٹی یو این او, بے ایمان یو این او, چال باز یو این او, اگر وہ یہاں پہ بتا دیں نا 70,000 یا 80,000 قتل ہوا ہے, 60,000 قتل ہوا ہے فلسطینیوں کا, ہو سکتا ہے 5 لاکھ ہوئے ہیں. یہ سارے بھی جو نا مار دیے جائیں, کچھ جو ادھر ادھر نکل گئے, یہ واپس آ کے قبضہ کر لیں گے یہاں پہ. ایک ٹائم ایسا آئے گا اور پوری دنیا ان کے ساتھ ہوگی, یہ نہیں ختم ہوں گے, کیونکہ یہ بائی نیچر جو نا کچھ اس طرح کے ہیں. لیکن جب یہ واپس آئیں گے نا تو یہ وہ نہیں ہوں گے جو آج ہے, یا اگر اس حالت میں رہیں گے نا تو یہ اپنی حرکتوں کی وجہ سے اس حالت میں, یہ اپنی ذات کے ساتھ مخلص نہیں ہے. افغانی اپنی ذات کے ساتھ مخلص نہیں ہے, کشمیری اپنی ذات کے ساتھ مخلص نہیں ہے. کمبو جو ہے یہ تباہ ہو گئے ہیں, بالکل رول پھل گئے ہیں. کہیں محلے میں کوئی نظر آ جائے تو جو ہیں ان کے اندر آپ دیکھ لیں وہی صفات پائی جاتی ہیں. جب یہ اپنے آپ کو درست کریں گے تو پھر ان کا عروج شروع ہوگا. بڑے بڑے قبائل ہیں, نام لیں گے تو پھر تھوڑے سے پرابلم بھی آ جاتے ہیں. اس وقت تو پاکستان کے اندر چودھری رانے جو ان سے نا جتنے کمی کمین تھے نا, کمی کمین میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ جو اپنے اصل کو چھوڑ دے اس سے بڑا بےغیرت کوئی نہیں ہوتا. جو وہ ہے وہی ہے نا. وہ اگر موچی ہے یا نائی ہے یا دھوبی ہے, اس میں کوئی برائی تو نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے اس کو بنایا, اس کی پوری عزت ہے, وہ اپنی شناخت کے ساتھ جیے. لیکن ہو دھوبی اور وہ کہے میں جٹ ہوں, اور پھر وہ جٹ جو ہوتا ہے نا, جو اصلی جٹ ہو, اس کو وہ کہے کہ اوے تو ایسی تھی کی تیسی تیری, میرے پاس پیسہ بھی ہے. اصل جٹ جو ہوتا ہے نا کبھی بھی گالی نہیں دیتا. لیکن یہ کس قسم کے جٹ ہیں کہ صبح سے لے کے شام تک اودی بہن دی, اودی ماں دی, اودی فلانے دی. یہ جٹ نہیں ہوتا. جٹوں میں یہ کسی بھی گوت کا ہو, وہ بیچارہ اس قسم کی بات ہی نہیں کرتا. وہ تو تکلیف سہ لیتا ہے, دوسرے کو فیسلیٹیٹ کرتا ہے, بڑا ہوتا ہے. اس کی شان ہی کچھ اور ہوتی ہے. جٹوں کی بڑے پائے جاتے ہیں, ٹھیک. لیکن اس وقت تو اٹ پٹو تو رانا باہر آتا ہے, ملک باہر آتا ہے, بس اللہ رحم کرے. موضوع میں آپ کو جو دانا ثقیل جو ہے, اس بات کو آپ سمجھیں کہ تعلیم جس کو ہم نے سمجھ لیا نوکری حاصل کرنے کا یا حساب کتاب کرنے کا ذریعہ سمجھ لیا, یہ اپنے آپ کو سمجھنے کے لیے بھی بڑی ضروری ہے کہ افغانیوں کو کیوں کبھی کوئی آگے مار رہا, کبھی کوئی آگے مار رہا. کیا حرکتیں ہیں ان کی. 3 دن مہمان ہے جی, اس کے بعد اسی کا گلا کاٹ دیتے ہیں, ٹھیک ہے. جس نے احسان کیا ان کے اوپر اس کی انگلیاں نہیں پوری گئیں واپس. ایسے احسان فراموش. کشمیریوں کو جنہوں نے بچایا جس پاکستان نے, مطلب کیا بجلی کا ریٹ ہے, کس بات کے لیے وہ مانگ رہے ہیں, کیا پورا پاکستان جو نے اپنا پیٹ کاٹ نہیں رہا. لیکن احسان فراموشی دیکھیں, منٹ لگا جناب, بندے اکٹھے ہو گئے. کیا پاکستان زندہ باد کا نعرہ لگانے کے لیے دوسری ٹیم نہیں اکٹھی ہو سکتی تھی؟ بتا نہیں سکتے تھے کون ہے. کچھ لوگوں نے بات کی ہے, زبان کھولی ہے, لیکن ناکافی ہے. عام پبلک کو جو ہے نا ان کو احسان فراموش ہے نا. وہ جی ہمارا ڈیم ہے جی, ہماری بجلی ہے جی,
خود کیا کرتے ہو؟ یہاں پہ کیا کام ہے؟ پنجاب میں پورے میں زراعت ہی زراعت، یہاں کا گندم مانگ رہے ہو کھانے کے لیے، لیکن کچھ اور نہیں۔ افغانیوں کا بھی یہی حال ہے، ادھر سے جوتے پڑ رہے ہیں، ادھر سے جوتے پڑ رہے ہیں، آج جب لڑ رہے ہیں حالت دیکھو، وہ کنداری گروپ ہے جی، وہ فلانا گروپ ہے جی، وہ فلانا گروپ ہے جی۔ اسلام یہ ہے، اسلام کا نام جو دنیا میں بدنام کیا وہ انہوں نے کیا، یعنی کہ جس عورت کے لیے نبی پاک حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی چادر بچھا دی تھی، کوئی یہ جوان جو ہے نا، کوئی سمجھتے نہیں ہے کہ ٹرائبل کے لیے چادر کی کیا اہمیت ہوتی ہے، قتل ہو جاتے ہیں اس چادر کے اوپر، عزت ہوتی ہے چادر۔ ایک عورت کے لیے اپنی جس کو منہ بولی بہن کا، اس کے لیے چادر بچھا دی، بیٹی کے لیے چادر بچھا دی، اس کو انہوں نے پیر کی جوتی بنایا ہوا، یعنی کہ ماں کو، بہن کو، بیٹی کو کیا عزت دیتے ہیں؟ تعلیم نہیں دینی جی، یہ نہیں دینا، اور تعلیم بھی کیا، اللہ رحم کرے۔ کیوں جوتیاں پڑ رہی ہیں؟ اس لیے جوتیاں پڑ رہی ہیں، یہی فرق ہے۔ بہت شکریہ جی، اللہ حافظ۔